السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد ارسلان دانش اور آپ دیکھ رہے ہیں NH 640 ٹریکٹر، جو کہ آپ کے سامنے موجود ہے. اس ویڈیو میں ہم آپ کو اس کی ورکنگ دکھائیں گے اور اس کی پرفارمنس. آپ کو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دینا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیں.